إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر تمام نعمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، کسی مسلمان کا نیکیوں پر، اللہ کی اطاعت و فرما برداری پر جمے رہنا، یہ شریعت میں ہر مسلمان سے مطلوب ہے. شریعت اسی بات کا تقاضا کرتی ہے کہ ایک انسان، ایک مسلمان
اللہ کی اطاعت و فرما برداری پر ثابت قدم رہے، جمع رہے۔ وہیں پر یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ انسان کے دل شیطان کے مکر اور وسوسوں کے درمیان فرشتوں کی طرف سے نیکیوں کی طرف دعوت اور نیکیوں کی طرف ابھارنے کے درمیان کبھی نیکیوں کی طرف آمادہ ہوتے ہیں تو کبھی برائیوں کی طرف لپکتے نظر آتے ہیں۔ بلکہ انسانوں کے درمیان بے شمار ایسے انسان ہیں، ایسے مسلمان ہیں کہ جن کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ آدمیوں کے دل اللہ کی انگلیوں کے درمیان ہیں، جب وہ جس دل کو چاہے جس طرف چاہے پھیر دیا کرتا ہے۔ صحیح مسلم کی اس روایت میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ دعا منقول ہے، اللہم یا مصرف القلوب صرف قلوبنا علی طاعتک، کہ اے اللہ، اے دلوں کے پھیرنے والے، ہمارے دلوں کو تیری اطاعت کی طرف پھیر دینا۔ مقداد بن الاسود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، لا اقول فی رجل خیرا ولا شرا حتی انظر ما یختم له بعدما سمعت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں کسی بھی آدمی کے تعلق سے کبھی کوئی گواہی پیش نہیں کر سکتا کہ یہ آدمی بھلا ہے، یہ آدمی برا ہے، یہ آدمی نیک ہے، یہ آدمی نافرمان ہے۔ میں کسی آدمی کے تعلق سے جب تک اس کا خاتمہ نہ ہو جائے، جب تک اس کی موت نہ آ جائے، میں کسی کے تعلق سے کہہ نہیں سکتا۔ جب سے میں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے، کسی نے پوچھا کہ وما سمعت، کہ آپ نے کیا سنا اللہ کے نبی سے، آپ نے اللہ کے نبی کو کیا کہتے ہوئے سنا ہے، تو کہنے لگے، میں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ کہتے ہوئے سنا، لقلب ابن آدم اشد انقلابا من القدر اذا استمعت غليانا، کہ جب کسی ہانڈی کو کسی چولہے پہ رکھ دیا جائے، اس میں کوئی پکنے والی چیز ڈالی گئی ہو اور وہ ہانڈی مکمل گرم ہو جائے، کھولنے لگے، تو جس طریقے سے اس ہانڈی کی کوئی چیز ہانڈی کے اندر ایک جگہ برقرار نہیں رہ سکتی، کھولتی رہتی ہے، کبھی نیچے تو کبھی اوپر، کبھی دائیں تو کبھی بائیں، کھولتی ہوئی گرم پکتی ہوئی ہانڈی میں کوئی چیز ایک جگہ باقی نہیں رہ سکتی۔ انسان کا دل اس ہانڈی میں پکنے والی چیزوں سے کہیں زیادہ حرکت و تقلب میں، انقلاب میں رہتا ہے، کبھی نیکی کی طرف، کبھی برائی کی طرف، کبھی بھلائیوں کی طرف، کبھی اللہ کی نافرمانی کی طرف۔ یہ انسان کے دل کی کیفیت جب سے میں نے اللہ کے نبی سے سنی ہے، تو میں چاہے جس کو بھلی سے بھلی نیکی پر دیکھ لوں، اس کے تعلق سے بھلے ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا، چاہے میں کسی انسان کو بڑی سے بڑی برائی پر پالوں، اس کے تعلق سے میں اس کے برے ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا۔ پتہ نہیں کب کسی نیک انسان کا دل برائیوں کی طرف پلٹ جائے اور کب کسی برے انسان کا دل نیکیوں کی طرف لوٹ کر آ جائے۔ یہ ہے ہمارے دلوں کے حالات۔
یہ ہمارے دلوں کے حالات جو کبھی ایک جگہ پہ قرار نہیں پاتے، اور شریعت ہم سے مطالبہ کرتی ہے، شریعت ہم سے مطالبہ کرتی ہے کہ ہم کوشش کرتے رہیں، بار بار سدھلتے رہیں، اپنے آپ کو سنبھالتے رہیں، نیکیوں کی طرف لگانے کی کوشش کرتے رہیں، نیکیوں پر ثابت قدم ہونے کی کوشش میں لگے رہیں۔ اونچ نیچ ہوگی ضرور، بھلائیوں کے ساتھ برائیاں بعض اوقات داخل ہو جائیں گی، برائیوں کی طرف دل لپکے گا، دل مچلے گا، لیکن اس کو پکڑ پکڑ کے بھلائیوں کی طرف روک کر کے رکھنے کی ضرورت ہے، اسے نیکیوں سے قریب رکھنے کی ضرورت ہے، نیکیوں سے زیادہ دور نہ ہونے پائے، صراط مستقیم سے زیادہ دور بھٹکنے نہ پائے، صراط مستقیم سے بہت دور نکلنے نہ پائے، اس کو قریب قریب لے کر کے رکھنے کی بڑی سخت ضرورت ہے۔ یہی ہے ثابت قدمی، یہی ہے صراط مستقیم پر جمع رہنا، جس کا ہر مسلمان سے شریعت تقاضا کرتی ہے، اللہ اور اس کے رسول تقاضا کرتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، جس طریقے سے ہم انسانوں کو کھانے پینے کی حاجت ہے، بغیر غذا کے، بغیر کھانے پینے کے کوئی انسان زندہ نہیں رہ سکتا، اس سے کہیں زیادہ ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے آپ کو اس بات کی فکر میں ہمیشہ لگائے رکھیں کہ ثابت قدمی سے دور نہ ہونے پائیں، ایمان کے صحیح راستے سے زیادہ دور نہ جانے پائیں، اپنے آپ کو قریب سے قریب رکھنے کی کوشش کریں، اللہ کی نافرمانیوں سے بچانے کی کوشش کریں، خاص طور پر اس زمانے میں، جس زمانے میں ہمیں زندگی ملی ہے، کہ جس زمانے میں ہمارا اپنا نفس، دنیا کی مختلف چیزیں، ہمارے اپنوں اہل و عیال، دنیا کی مختلف طاقتیں، ہمارے اپنے ملنے جلنے والے، اسلام کے دشمن ہر اعتبار سے اس بات کے پیچھے لگے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے مسلمان کو اس کے زندگی کے مقصد سے، ثابت قدمی سے، نیکیوں پر جمع رہنے سے کسی نہ کسی طریقے سے ورغلایا جائے، اکسایا جائے، اس کو دین سے دور کیا جائے، اور جب وہ اس میں کامیاب ہو جائیں تو اللہ کے نبی کی اس بات کو یاد رکھیں کہ شیطان کی مثال اس بھیڑیے کی طرح ہے جو بکریوں کے ریوڑ پہ کبھی حملہ نہیں کرتا، بکریاں جب ایک جگہ جمع ہوں، سب ایک ساتھ ہوں، ان پہ حملہ نہیں کرتا، بلکہ بھیڑیا اس بکری کو اٹھا لیتا ہے جو ریوڑ سے دور نکل جاتی ہے، جو حق سے دور نکل جائے، ثابت قدمی سے دور نکل جائے، اپنے آپ کو شریعت سے آزاد کر لے، منمانیوں میں لگ جائے، دنیا پسندی میں لگ جائے، دنیا کے پیچھے مکمل طور پر اپنے آپ کو لگا لے، اللہ نے جو اس پر واجبات، جو اس پر فرائض قرار دیے ہیں، اس کی پابندی کی وہ کوشش نہ کرے، ایسوں کو شیطان بڑی جلدی اچک لیتا ہے، ایسوں کو شیطان بڑی جلدی اپنے نرغے میں، اپنے قبضے میں لے لیتا ہے، اور ایسی حالتوں سے ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنی چاہیے۔ آج کل خیر و شر کے راستے، بھلائیوں برائیوں کے راستے اتنے زیادہ کھلے ہیں کہ بس پلک جھپکتے آپ کسی بھلائی کی دنیا میں جا سکتے ہیں، تو پلک جھپکتے کسی برائی کے دلدل میں غوطہ لگا سکتے ہیں، بس انگلیوں کے ٹچ سے انسان اپنے آپ کو کسی بھلائی پہ لا سکتا ہے یا کسی برائی کے دلدل میں اپنے آپ کو گھسیٹ سکتا ہے۔ ایسے فتنوں کے دور میں ہم ہیں، تو ہم پر بدرج اولا یہ بات واجب ہو جاتی ہے کہ نبی کریم علیہ السلام کی وہ دعا جو آپ بکثرت اللہ سے مانگا کرتے تھے، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا گیا کہ نبی کریم علیہ السلام کون سی دعا بکثرت اللہ سے مانگا کرتے تھے، تو کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی بکثرت، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کے پھیرنے والے، اے دلوں کے بدلنے والے، اے دلوں کو مختلف احوال میں ڈالنے والے، اے میرے پروردگار، ثبت قلبی علی دینک، تیرے دین پر اپنے دل کو ثابت قدم رکھنا، یہ دعا نبی کریم علیہ السلام بکثرت مانگا کرتے تھے۔
ام سلمہ کہتی ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی سے پوچھ لیا کہ اللہ کے نبی آپ یہ دعا اتنا زیادہ مانگتے کیوں ہیں، ثابت قدمی اتنا زیادہ اللہ سے طلب کرتے کیوں ہیں؟ تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا انہو لیس آدمی الا وقلبہ بین اصبعین من اصابع الرحمن، کہتے ہیں کہ جو بھی انسان ہیں سب کے دل اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے درمیان ہیں، اب اللہ تعالیٰ جسے چاہے جس دل کو چاہے ثابت قدم رکھے تک اللہ کی طرف سے اسے ہدایت مل جائے مل جائے، وَمَن شَاءَ أَزَاغَهُ، اور اللہ جسے گمراہ کرنا چاہے گمراہ کر دے، اس کے دل کو کسی اور طرف پھیر دے۔ تو اسی لیے میں بکثرت اللہ کے نبی سے یہ دعا مانگا کرتا ہوں، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام سے جو دعائیں چاہے قرآنی ہوں یا سنت سے ثابت ہوں، ان میں سے یہ دعا بھی ثابت ہے کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، کہ اے میرے پروردگار جب ایک مرتبہ تو نے ہمیں ہدایت کا راستہ دکھا دیا، بھلائی بتا دی، اچھائی کیا ہے ہمیں سمجھا دیا، اس کے بعد ہمیں کبھی گمراہ نہ کرنا، اس کے بعد ہمیں کبھی گمراہ نہ کرنا۔ لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، ہدایت مل جانے کے بعد اللہ تعالیٰ کبھی ہمیں گمراہ نہ کرنا، یہ دعا قرآنی دعا ہے۔ اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ السلام سے سنت سے ایک دعا بھی ثابت ہے، اللہم انی اعوذ بک من الحور بعد الکور، کہ انسان سدھر جانے کے بعد، معاملات کو سدھار لینے کے بعد، صحیح راستے پر لگ جانے کے بعد پلٹ جائے دوبارہ واپس، پلٹ جائے دوبارہ واپس، اس سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے ثبات قدمی مانگتے رہنا چاہیے۔ تو معزز حاضرین، اللہ سے جو دعائیں خاص طور پر کی جانی ہیں، ان میں سے ایک دعا بکثرت ہم کریں، اللہ کے نبی علیہ السلام کی سنت کو ہم دیکھیں، اللہ کے نبی علیہ السلام اپنے حالت سجدہ میں کہ جس میں اللہ تعالیٰ سے بندہ سب سے قریب ترین حالت میں ہوتا ہے، اس حالت میں اللہ کے نبی بکثرت جو دعا کیا کرتے تھے وہ یہی دعا تھی، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پہ ثابت قدم رکھنا۔ ہم زیادہ اس دعا کے محتاج ہیں، خصوصاً ہم ایسے دور میں زندگی گزار رہے ہیں کہ جس دور سے متعلق ہو سکتا ہے کہ ایسی احادیث ثابت آ جائیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ آگے کچھ ایسے دن آ جائیں گے کہ جن دنوں میں انسان حالت ایمان میں صبح کرے گا تو شام ہوتے ہوتے ایمان اس کا باقی نہیں رہ جائے گا، شام حالت ایمان میں کرے گا، رات میں کچھ ایسی حرکتیں ہو جائیں کہ صبح ہوتے ہوتے وہ مسلمان باقی نہیں رہے گا، مؤمن باقی نہیں رہے گا۔ ایسے دور میں ہم ہیں کہ ہم نے اپنے آپ کو یا اپنے ماحول میں اپنے آپ میں رہنے والوں کو دیکھا کہ کتنے ایسے ہیں جو کل ہدایت پر تھے آج ہدایت پہ نہیں ہیں، کل نیکیوں کی توفیق جن کو ملی تھی آج نیکیوں کی توفیق ان کو نہیں ہے۔ ایسے حالات میں اللہ تعالیٰ سے ثابت قدمی کسی کو مل جائے، کسی کو نیکیوں کی توفیق نصیب ہو جائے، کوئی نیک لوگوں کے قریب رہے، نیکیوں کے قریب رہے، یہ اللہ تعالیٰ کا اس پر ایک بہت بڑا انعام، ایک بہت بڑا احسان ہے۔ معزز حاضرین، شریعت مطہرہ کا اگر بغور مطالعہ کیا جائے تو کئی ایسے وسائل ہیں، کئی ایسے اسباب ہیں کہ جن کو بندہ اپنائے تو اللہ تعالیٰ اسے ثابت قدمی عطا کرتے ہیں۔ ان میں سے ایک بڑی اہم چیز دعا ہے، جس کا میں نے بھی تذکرہ کیا کہ اللہ سے مانگنا چاہیے، اس کو نعمت تصور کرنا چاہیے۔ کبھی انسان کوئی نیکی کر کے اس میں اپنے نفس کو داخل نہ کرے کہ میں نے یہ کیا ہے، میں نے یہ لفظ میں کو اپنے آپ سے نکال کر کے تمام نعمتوں کو اللہ کی طرف نسبت کرے، اللہ کے حوالے کرے کہ اس کی توفیق تھی تو میں نے نعمت پائی، اس کی توفیق تھی میں نے توفیق پائی، اس کی طرف سے ہدایت تھی تو میں نے راستہ پایا۔ ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں، دعا مومن کا سب سے بہترین ہتھیار ہے، دعا وہ ہتھیار ہے کہ جس کے ذریعے انسان اپنے آپ کی شیطان سے، اپنے نفس سے اور تمام انسانوں سے حفاظت کر سکتا ہے۔ انہی وسائل میں سے ایک دو وسائل کا میں آپ کے سامنے آج تذکرہ کر دوں۔ ایک تو وسیلہ دعا ہے،
اور دوسرا وسیلہ کہ جس کے ذریعے انسان اپنے آپ کو نیکیوں کے راستے پر باقی رکھ سکتا ہے، جمائے رکھ سکتا ہے، قرآن مجید، قرآن مجید کی تلاوت، قرآن مجید پر غور و فکر و تدبر کرنا، قرآن مجید کو سمجھنا، یہ وہ عظیم نعمت ہے، یہ وہ عظیم دولت ہے، یہ وہ عظیم وسیلہ ہے جس کے ذریعے انسان اپنے آپ کو شریعت پر باقی رکھ سکتا ہے. معزز حاضرین، انبیاء کو مختلف معجزات دیے گئے، اور آپ لوگوں نے کئی مرتبہ سنا ہوگا ہر نبی کے معجزے سے بڑا معجزہ قرآن مجید کا معجزہ ہے. جتنے انبیاء کو معجزات دیے گئے وہ آئے اور وقت کے ساتھ ختم ہو گئے، عصائے موسیٰ باقی نہیں رہا، صالح علیہ الصلوۃ والسلام کی اونٹنی ختم ہو گئی، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات چلے گئے، لیکن ہمیشہ ہمیشہ باقی رہنے والا معجزہ قرآن مجید کی شکل میں ہمارے پاس ہے جو قیامت تک باقی رہے گا. اس معجزے کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس معجزے کی اہمیت کو جاننے کی ضرورت ہے، اس معجزے کے فضائل کو سمجھنے کی ضرورت ہے. معزز حاضرین، ہم نے قرآن تو لے لیا، ہم نے قرآن تو قبول کر لیا، ہم نے قرآن پر ایمان تو لا لیا، ہم قرآن کبھی کبھار پڑھ تو لیتے ہیں، لیکن حقیقی معنوں میں قرآن کے معجزے کے اثرات جو ہماری زندگیوں میں ظاہر ہونے چاہیے، ہماری مشکلوں کے اوقات میں قرآن جو ہماری آڑ بننا چاہیے، ہماری مصیبتوں کے اوقات میں قرآن جو ہمارے لیے مداوا بننا چاہیے، ہماری بیماریوں کے اوقات میں قرآن جو ہمارے لیے شفا بننا چاہیے، غرض یہ کہ ہماری ہر قسم کی مشکلوں کا مداوا قرآن مجید جو ہونا چاہیے، یہ ہماری زندگیوں میں نہیں رہا. قرآن مجید ایک برکت کی کتاب بن کے رہ گئی، ایک تلاوت کی کتاب بن کے رہ گئی، یہ آپس میں ایک دوسرے کو قسم دینے دلانے کی کتاب بن کے رہ گئی، یہ ایک وقتیہ طور پر عبادت والی کتاب بن کے رہ گئی کہ جس کو ہم وقتیہ طور پر اٹھا لیں، پڑھ لیں اور اٹھا کر کے رکھ دیں، نہیں، بلکہ اپنی روزانہ کی زندگی میں، اپنے روزانہ کے ماحول میں، اپنی صبح و شام میں، اپنی زندگی میں پیش آنے والے مشکلات میں، اپنے دشمن کی طرف سے کیے جانے والے مکر میں، ہر قسم میں یہ قرآن مجید ایک معجزے کی حیثیت رکھتا ہے. یہ قرآن کریم حقیقی معنوں میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اس عصا سے زیادہ طاقت رکھتا ہے جس عصا نے قوم موسیٰ کو نجات دلا دی. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے حکم سے بنو اسرائیل کو لے کر کے نکلے، بنو اسرائیل فرعون سے نجات پا کر کے آگے چلنے لگے، فرعون کو پتا چلا کہ موسیٰ بنو اسرائیل کو لے کر کے نکلے ہیں، فرعون پیچھے پڑ گیا، بنو اسرائیل کے پیچھے فرعون آنے لگا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو لے کر کے سمندر کی طرف آگے بڑھے، آگے سمندر ہے، پیچھے فرعون کا لشکر ہے، فرعون کی فوج ہے، بنو اسرائیل کی قوم پریشان ہو گئی. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، انَّ مَعِيَ رَبِّي سَيَهْدِينَ، میرا رب میرے ساتھ ہے جو مجھے راہ دکھائے گا، راہ بتائے گا. وہی عصائے موسیٰ، وہی معجزہ موسیٰ جس کو اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی موسیٰ کو دیا تھا کہ اس کو زمین پہ مارو تو سانپ بن جائے، پتھر پہ مارو تو چشمے پھوٹ جائیں. اللہ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا اضرب بعصاک البحر فانفلق فکان کل فرق کالطود العظیم. اللہ نے کہا کہ اے موسیٰ، اس کو اپنی اس لاٹھی کو سمندر پہ مارو. سمندر پہ کیا مارنا تھا کہ سمندر پھٹ پڑا، سمندر نے اپنا سینہ چاک کر دیا، سمندر نے راستہ بتا دیا، سمندر کا پانی دو طرف ہو گیا، درمیان سے راستہ نکل پڑا. یہ عصائے موسیٰ تھی جو قرآن مجید کے مقابلے چھوٹا معجزہ ہے، وقتیہ معجزہ ہے. قرآن مجید کی طاقت اس میں نہیں ہے، قرآن مجید کی تاثیر اس میں نہیں ہے، قرآن مجید کی قوت اس میں نہیں ہے، لیکن اس وقت وہ عصائے موسیٰ پوری قوم کی نجات کا ذریعہ بنی، وہ عصائے موسیٰ پوری قوم کو نجات دلائی، اور اسی میں داخل ہو کر کے فرعون اور پوری قوم اس کی غرق ہوئی. معزز حاضرین،
اللہ کے نبی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک چھوٹا سا معجزہ پوری قوم کو نجات دلا سکتا ہے. تو قسم اللہ کی، اللہ تعالیٰ کا ایک کلام مجید قرآن مجید کیا اپنی قوم کو نجات نہیں دلا سکتا؟ کیا اپنے پڑھنے والوں کو نجات نہیں دلا سکتا؟ معزز حاضرین، وہاں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو یقین تھا ان معی ربی سیہدین، کہ میرا رب میرے ساتھ ہے جو مجھے راہ ضرور دکھائے گا. یقین تھا، رب نے کہا کہ اس کو سمندر پہ مارو، سمندر پہ مارا، سمندر نے راستہ کھول دیا. وہ یقین ہمیں قرآن مجید پہ چاہیے، قرآن مجید پہ وہ ایمان چاہیے کہ قرآن مجید ہماری ہر مصیبت کا حل رکھتا ہے، قرآن مجید ہماری ہر مشکل کا حل رکھتا ہے، ہمارے ہر ذہنی فکر کا حل رکھتا ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ بندہ اس بات پہ غور کرے، قرآن مجید کو صحیح معنوں میں سمجھنے کی کوشش کرے، اس پر غور و فکر کرے. بلکہ قرآن کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالِ اَوْ قُطِّعَتْ بِهِ الْأَرْضِ اَوْ كُلِّمَ بِهِ الْمَوْتَى. قرآن میں اللہ نے طاقت رکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قرآن کی طاقت کے ذریعے پہاڑ کو اس کی جگہ سے ہٹا سکتا ہے، قرآن کی طاقت سے پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ سکتے ہیں. یہ اللہ کا فرمان ہے، سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالِ، قرآن میں اتنی طاقت ہے. قطعت بہ الارض، زمین کو کاٹنے کی طاقت اللہ نے قرآن میں رکھی ہے. اور کل میں بہ الموتا، قرآن میں اللہ نے ایسی طاقت رکھی ہے کہ مردہ اپنی قبر سے اٹھ کر کے بولنے لگے. یہ قرآن کی طاقت ہے، یہ قرآن کریم کا عظیم معجزہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندہ ہمارے درمیان دے رکھا ہے، لیکن ہم نے اس کو زندہ نہیں رکھا، ہم نے اس کو نہیں سمجھا. قرآن مجید کو صحیح معنوں میں ہم سمجھ کر کے پڑھنے لگیں، قرآن مجید پر ہم غور و فکر کرنے لگیں، قرآن مجید کے معنی پر ہم تدبر کرنے لگیں، اپنی زندگی سے قرآن مجید کو جوڑنے لگیں. قرآن مجید میں جتنے واقعات بیان کیے گئے، جتنے احکامات بیان کیے گئے، جو جو اللہ کے فرامین ہیں، ان فرامین کو ہم قرآن مجید کو اپنی زندگی سے جوڑنے لگیں. یاد رکھیں، ہمیں قدم قدم پر ہر مشکل کا ہمیں حل نظر آئے گا. ہمیں کوئی ذہنی تکلیف ہو جائے، قرآن مجید سکون کا باعث بنے گا. بدن کی کوئی تکلیف ہو جائے، قرآن شفا کا باعث بنے گا. دشمن کا ڈر لگنے لگے، اللہ تعالیٰ قرآن مجید کو ہمارے دلوں کا سکون بنا دے گا. دشمن کا مکر ہونے لگے، اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے ذریعے ان کے مکر کو ختم کرے گا. لیکن ہم نے قرآن مجید کو ان معنوں میں نہیں لیا، ہم نے قرآن مجید کو بس ایک تبرک کی کتاب سمجھ کے رکھا ہے، تلاوت کی کتاب سمجھ کے رکھا ہے، جس سے صرف ثواب حاصل کیا جاتا ہے، دنیاوی رہنمائی حاصل نہیں کی جاتی. معزز حاضرین، قرآن مجید اگر بندہ اس کی صحیح معنوں میں تلاوت کرے، اس پر غور و فکر کرے، اس کو اپنی زندگی سے جوڑ کر کے دیکھے، بے شک قرآن مجید اس کے ایمان کو مضبوط کرے گا، اس کے یقین کو مضبوط کرے گا، اس کے نفس کا تزکیہ کرے گا، اس کے نفس کو پاک کرے گا، گناہوں سے دوری پیدا ہوگی، اللہ کا قرب ہوگا، اللہ پر یقین بڑھے گا، دنیا کی حقیقت اسے پتا چلے گی، دنیا کے دشمنوں کا اس کے دل پر کوئی اثر نہیں ہوگا، دشمنوں کے مکر کو حقیر تصور کرے گا، مکمل توجہ آخرت کی طرف ہوگی اگر قرآن مجید کو صحیح معنوں میں بندہ غور و فکر کے ساتھ پڑھنے لگے. معزز حاضرین، قرآن مجید کوئی قصوں کی کتاب نہیں ہے کہ آپ قصے پڑھ کر کے اس کو ختم کر دیں. ہاں، ایک قصوں کی کتاب اس اعتبار سے ہے کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کئی قصے بیان کیے. آدم علیہ السلام کا قصہ اس میں آپ کو ملے گا، آدم کے بیٹوں کا قصہ اس میں آپ کو ملے گا، موسیٰ علیہ السلام کا قصہ اس میں آپ کو ملے گا، ابراہیم علیہ السلام کی تفصیل آپ کو ملے گی، یوسف علیہ السلام کی، اور اسی طریقے سے مختلف قوموں کے قصے اللہ تعالیٰ نے اس قرآن مجید میں بیان کیے ہیں. یہ قصوں کی کتاب ضرور ہے، لیکن عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ کے اس قول کو دیکھیں جو قصوں کے تعلق سے فرماتے ہیں، قصص الصالحین جند من جنود اللہ یثبت اللہ بها قلوب عباده. عبداللہ بن مبارک، جو کہ ایک بہت بڑے امام گزرے ہیں، جن کے تعلق سے علماء نے ان کی تعریف میں لکھا، ان کی زندگی کو بیان کرتے ہوئے لکھا کہ خیر کے جتنے پہلو ہو سکتے ہیں، خیر کے جتنے دروازے ہو سکتے ہیں، خیر کے جتنے کام ہو سکتے ہیں، خیر کی جتنی صفات ہو سکتی ہیں، وہ تمام کی تمام صفات اس آدمی میں جمع کر دی گئی تھیں. اتنا عظیم آدمی تھا عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ. وہ کہتے ہیں قصص الصالحین
جند من جنود اللہ، یہ جو نیک لوگوں کے قصے جو بیان کیے گئے ہیں، یہ اللہ کے لشکروں میں سے ایک عظیم لشکر ہے، اللہ کی طرف سے ایک عظیم طاقت ہے. یثبت اللہ بها قلوب عباده، کہ اللہ تعالیٰ ان قصوں کے ذریعے اپنے خاص بندوں کے دلوں کو ثابت قدم رکھتا ہے، اپنے بندوں کے دلوں کو مضبوط کرتا ہے. جب آپ قصہ پڑھیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا، صحابہ کرام کے قصے آپ دیکھیں، انبیاء کرام کے قصے آپ دیکھیں، نیک لوگوں کے قصے آپ پڑھیں گے، آپ کو اپنے رب پر یقین مضبوط ہوگا، آپ کے دل میں مضبوطی پیدا ہوگی کہ جو اللہ ان کو بچا سکتا ہے، جو اللہ ان کی حفاظت کر سکتا ہے، جو اللہ تعالیٰ ان کو دشمنوں کے مکر سے محفوظ رکھ سکتا ہے، وہی اللہ ہمیں بچانے کے لیے آج بھی زندہ ہے، وہی اللہ آج ہماری حفاظت کرنے کے لیے زندہ ہے. معزز حاضرین، ایمان قرآن پر جو ہونا چاہیے وہ ایمان ہمارے دلوں میں نہیں ہے. قرآن کا جو مقام ہمیں دینا چاہیے وہ مقام ہم نے قرآن کو نہیں دیا. قرآن سے جو ثابت قدمی ہمیں حاصل کرنی چاہیے ہم نے قرآن سے وہ ثابت قدمی حاصل نہیں کی. یہی وجہ ہے کہ ہم نے قرآن کو چھوڑا تو اللہ نے ہمیں چھوڑا، ہم نے قرآن کو پکڑا تو اللہ دوبارہ ہمیں پکڑے گا، اللہ ہماری دوبارہ حفاظت کرے گا. یہی وجہ ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، قرآن اللہ کی طرف سے دی ہوئی ایک رسی ہے کہ جس کا ایک کنارہ تمہارے پاس ہے تو دوسرا کنارہ اللہ نے اپنے پاس رکھا ہے، اگر اس رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو گے اللہ تم کو اپنے سے جوڑے رکھے گا، اس رسی کو چھوڑ دو گے اللہ تعالیٰ تمہیں چھوڑ دے گا. ہم نے قرآن کو صحیح معنوں میں نہیں پکڑا، اس وجہ سے ہم اللہ کی حفاظت والی قوم میں نہیں ہیں. معزز حاضرین، اپنی روزانہ کی زندگیوں کو قرآن مجید سے جوڑ کر کے دیکھنے کی کوشش کریں، آپ کے دلوں پر سکون نازل ہوگا، آپ کے دلوں کو اطمینان نصیب ہوگا. شرط یہ ہے کہ قرآن مجید کو غور و فکر سے پڑھیں، اس پر تھوڑی دیر غور و فکر کریں، تدبر ضرور کریں. قرآن مجید میں آپ کی مشکلوں کا جواب ضرور ملے گا. اللہ کے نبی سے لوگوں نے کہا ودیا محمد، محمد چھوڑ دیے گئے، رب نے محمد کو چھوڑ دیا، اب رب دوبارہ وحی نازل نہیں کرے گا. اللہ نے وحی نازل کر دی، ما ودعک ربک وما قلا، کہ تمہارے رب نے تم کو چھوڑا نہیں ہے، تمہارے رب نے تم کو چھوڑا نہیں ہے. قرآن اللہ کے نبی کی زندگی میں تھا، اللہ کے نبی کا ایمان مضبوط تھا، اللہ کے نبی کا یقین مضبوط تھا، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ، لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ. یہ جتنے قصے ہم بیان کرتے ہیں اللہ کے نبی، یہ قصے ہم اس لیے بیان کر رہے ہیں تاکہ آپ کے دل کو ڈھارس باندھ سکیں، آپ کو مضبوط کر سکیں، دنیا کے دشمنوں کی دشمنیوں سے، اسلام دشمنوں کی دشمنیوں سے، مکر کرنے والوں کے مکر سے، کہیں آپ کا دل چھوٹا نہ ہونے پائے، آپ مضبوطی سے جمے رہیں. اس وجہ سے ہم قرآن مجید کو نازل کر کے واقعات بیان کرتے ہیں. قرآن مجید سے جڑنے کی ضرورت ہے. معزز حاضرین، قرآن مجید سے اپنے آپ کو جوڑ لیں، اللہ تعالیٰ ثابت قدمی عطا کرے گا. قرآن مجید سے اپنے آپ کو دور رکھیں گے شیطان اچکلے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ثابت قدمی نیکیوں پر جمع رہنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، جب اللہ کے نبی کافروں کو اپنے سامنے بیٹھے مسلمانوں کو آیتیں پڑھ کر کے سنایا کرتے تھے تو کافر کہتے انما يعلمه بشر، انما يعلمه بشر، یہ اس کو کوئی سکھا رہا ہے، یہ سیکھ کے آ کے ہمیں سناتا ہے، یہ اللہ کی کتاب نہیں ہے، اس کو کوئی سکھا رہا ہے، یہ سیکھ کے آ کے ہمیں سکھاتا ہے، سیکھ کے آ کے ہمیں بتاتا ہے. یہ بات لوگوں نے مشہور کرنا شروع کی، اللہ کے نبی کے اس پیغام کو لے کر کے یہ غلط فہمیاں لوگوں نے ڈالنا شروع کی. تو معزز حاضرین، اللہ نے اللہ کے نبی طرف وحی بھیجتے ہوئے کہا لسان الذی یلحدون الیہ اعجمی وہذا لسان عربی مبین، کہ جس آدمی کی طرف یہ اشارہ کر کے کہہ رہے ہیں کہ محمد جا کے ان سے سیکھ کے آ رہا ہے، محمد جا کے ان سے سیکھ کے آ رہا ہے، وہ اعجمی آدمی، اس کو عربی کہاں پتا، وہ عربی نہیں جانتا،
وہ عربی نہیں جانتا، جبکہ قرآن خالص بالکل واضح عربی زبان میں ہے، فصیح عربی زبان میں ہے۔ یعنی یہ کہہ کر کے میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جب جب جو جو شکوک و شبہات اٹھائے گئے، جو جو غلط فہمیاں پیدا کرائی گئیں، مس انڈرسٹینڈنگ جو لائے گئے، غلط قسم کے شک جو پیدا کیے گئے، اللہ نے ان تمام کا رد اللہ کے نبی کی زندگی میں بارہا ایسے کیا، قرآن مجید میں اس کو ایسے ثبت کر دیا، قرآن مجید میں اس کو ایسے ثابت کر دیا کہ قیامت تک وہ چیزیں باقی رہیں گی۔ ہمیں اس ایمان کی ضرورت ہے۔ ہم یہ نہ سمجھیں کہ اللہ کے نبی کے تعلق سے بات کہی گئی، اللہ نے یہ کہا، جواب دیا، مسئلہ ختم ہو گیا، یہ شک اٹھایا گیا، اللہ نے جواب دیا، مسئلہ ختم ہو گیا، قصے کی کہانی کی کتاب ہو کے رہ جائے گی، اقوال حکمتوں والی بات ہو کر کے رہ جائے گی۔ بلکہ قرآن مجید معجزہ ہے، قرآن مجید معجزہ ہے۔ اللہ نے فرمایا وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا، جو بھی آپ کو لا کر اللہ کے نبی مثال دیں، جو بھی آپ کے سامنے بیان کریں، ہم اس کا بہترین جواب لے کے آتے ہیں۔ قیامت تک جو بھی مسائل پیدا ہوں گے، جو بھی شکوک پیدا ہوں گے، جو بھی شبہات پیدا ہوں گے، جو بھی ضرورت پیدا ہوگی، قرآن مجید میں اس کا جواب ہم کو ملے گا، قرآن مجید میں اس کا جواب ہم کو ملے گا۔ انفرادی طور پر تلاش کریں، انفرادی طور پر ہر ایک کو اپنی اپنی مشکل کا جواب ملے گا۔ امت بحیثیت امت اپنا جواب تلاش کرے، امت کو بحیثیت امت جواب ملے گا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ قرآن کو زندہ کتاب کی طرح ہمیں دیکھنا چاہیے، جو کتاب اللہ کا سب سے بڑا معجزہ ہے، سب سے بڑا معجزہ ہے کہ جب آپ اس سے مدد لیں، اس سے مدد ضرور ملے گی، جب آپ اس سے ہدایت طلب کریں، اس سے ہدایتیں ضرور ملے گی، کیونکہ اللہ کا کلام ہے، اور اللہ کا کلام اللہ کی صفت ہے، اللہ کا کلام اللہ کی صفت ہے، یہ کوئی مخلوق نہیں ہے قرآن مجید، بلکہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کا کلام اللہ کی صفت ہے۔ اللہ تعالیٰ جیسے بابرکت ہے، اس کی صفات بابرکت ہیں، اس کا کلام بابرکت ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ سے مددیں مانگی جا سکتی ہیں، اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کی جا سکتی ہیں، اللہ کی کتاب سے ہدایت حاصل کی جاتی ہے، اللہ کے کلام سے رہنمائی حاصل کی جا سکتی ہے، اللہ کی کتاب سے اپنی مشکلوں کا حل حاصل کیا جا سکتا ہے۔ قسم اللہ کی، قیامت تک آنے والا کوئی بھی انسان کیوں نہ ہو، اگر اس کتاب کو زندہ معجزے کی شکل میں لے کر کے اس کے حقیقی معنی کو سمجھنے کی کوشش کرے، اس کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کرے، اپنے مسائل کا حل تلاش کرنے کی کوشش کرے، اللہ تعالیٰ ہر مشکل کا حل نکال کر کے اس کو دکھاتے ہیں۔ معزز حاضرین، اتنی عظیم کتاب اللہ نے ہمیں عطا کی ہے، اتنی عظیم کتاب اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے۔ جیسا میں نے ابھی بیان کیا، عصائے موسیٰ جب پوری قوم کو سمندر کا سینہ چاک کر کے نجات دلا سکتی ہے، اس سے کہیں زیادہ طاقت رکھنے والا معجزہ یہ کتاب الہی ہے، یہ قرآن مجید ہے۔ اس میں اللہ نے اس سے کہیں زیادہ طاقت رکھی ہے کہ ہم اس کتاب کو صحیح معنوں میں لے کر کے، اس پر ایمان و یقین مضبوط کر کے، اس پر غور و فکر کر کے، اپنی زندگیوں کو اس کتاب کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کریں، تو اللہ تعالیٰ ہر فرد کی زندگی کو ثابت قدمی نصیب فرمائے گا، امتوں کو ثابت قدمی نصیب فرمائے گا۔ اللہ نے اس معجزے کو قیامت تک کے لیے باقی رکھا ہے، قیامت کے قریب اللہ تعالیٰ اسے اٹھا لے گا۔ اس کے اٹھانے سے پہلے، اس کے اٹھائے جانے سے پہلے، اس سے نصیحتیں حاصل کرنے کی کوشش کریں، اپنی ثبات قدمی کے لیے، اپنی ثابت قدمی کے لیے اس قرآن مجید کو اپنی زندگیوں سے جوڑ کے رکھیں۔ قرآن مجید ہماری زندگیوں میں ہے۔ قرآن مجید کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم نے قرآن اپنے گھر پہ رکھ لیا، صرف عربی تلاوت ہم نے کر لی۔ عربی تلاوت پر ثواب ضرور ہے، ایک ایک حرف پر دس دس نیکیاں جو اللہ کے نبی نے وعدہ کیا ہے ضرور ملیں گی، لیکن صرف اس لیے قرآن نازل نہیں ہوا ہے۔ قرآن نازل اس لیے ہوا ہے کہ اس کے معنی کو سمجھیں، اس کے مطلب کو سمجھیں، اس پر غور و فکر کریں، اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے اس پر غور و فکر کریں، اس کے معنی و مطالب کو سمجھ کر کے اپنی زندگیوں کو سدھارنے کی کوشش کریں، تب اس کا معجزہ ظاہر ہوگا، اس کے اثرات ظاہر ہوں گے، اس کی برکتیں ظاہر ہوں گی، اس سے انسان کی زندگی پر فرق پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عظیم کتاب قرآن مجید کی حقانیت کو، اس کے اعجاز کو، اس کی فضیلت کو، اس کی اہمیت کو ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس کتاب کو ہمارے درمیان زندہ کتاب ہمیں بنائے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اس کتاب سے ہر قسم کی رہنمائیاں حاصل کرنے کی توفیق اللہ ہمیں نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا
فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.